الله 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 بسم الله الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے. الف لام، ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. الف لام میم، یہ ہے وہ عظیم کتاب جس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. یہ مکمل ہدایت نامہ ہے جس سے وہ لوگ مستفید ہوں گے جو دنیا اور آخرت کی تباہی سے اپنا بچاؤ اور تحفظ چاہتے ہیں. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں اور نماز صحیح طور پر ادا کرتے ہیں اور جو بھی نعمتیں ہم نے انہیں دے رکھی ہیں ان میں سے خرچ کرتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور جو ان سب باتوں پر ایمان لاتے ہیں جو آپ کی طرف نازل کی گئیں اور آپ سے پہلے نازل کی گئیں، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ المفلحون، وہی راہ ہدایت پر گامزن ہیں اور وہی کامیاب و کامران ہیں. صدق اللہ العظیم.